اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین السلام علیکم، پروگرام ہے صبح ہدایت، میں ہوں آپ کا میزبان محمد فاروق نظر، اور اپنے تمام دیکھنے اور سننے والے ناظرین کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ السلام علیکم ناظرین، بریہ عباس رضوی اپنے پروگرام صبح ہدایت میں خوش آمدید کہتی ہیں۔ جی آج 20 شعبان المعظم ہے، 19 جون اور جمعرات۔ مجھے امید ہے جہاں بھی ہدایت فیملی ممبرز یہ پروگرام دیکھ رہے ہوں گے خیر و عافیت سے ہوں گے۔ پروگرام کا آغاز ہوتا ہے دعا سے، آج کے دن کی دعا کے بعد سنہری بات ہوگی، ثواب کمائیے سیگمنٹ میں قصیدہ پیش کیا جائے گا، اوقات نماز ہیں، چھوٹا عمل عظیم ثواب، خبریں، آج کا اخبار بھی ہمارے پاس، فائدے کی بات ہوگی، تصویر بولتی ہے، اور جو پہلے حصے کے سیگمنٹ کے بعد اگلا حصہ ہے وہ آپ کا حصہ، ایک ٹاپک بھی ہے آج کے دن کہ ایسے لوگوں کی ہم بات کریں گے کہ بہت ہی زیادہ باہنر افراد ہیں، بہت زیادہ ایک یہ ہمیں دھوکہ دینے کی کوشش کرنے میں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں، ان کے دل کے اندر کچھ ہوتا ہے، منہ پہ وہ کچھ لاتے ہیں۔ تو آج ہی ہم ایسے کچھ منافقین کی بات کریں گے کہ دشمن ہمیں کم نقصان پہنچا رہے ہیں، ایسے منافقین کہ جن کے دل میں کچھ ہے منہ پہ کچھ ہے یہ زیادہ نقصان دہ ہیں، اس پر بات کریں گے انشاءاللہ بریک کے بعد۔ اب جانتے ہیں آج کی سنہری بات۔ میرے ساتھ مولا علی کا بہت ہی خوبصورت سا قول، آپ فرماتے ہیں والدین کی طرف محبت کی نگاہ سے دیکھنا عبادت ہے، والدین کی طرف محبت کی نگاہ سے دیکھنا عبادت ہے۔ بہت ہی خوبصورت سا قول ہے، اور یہ حقیقت ہے کہ اتنی ساری عبادتوں میں سے ہم نہیں کر پاتے، لیکن ایک چھوٹی سی عبادت اگر کر لیں کہ والدین اور ماں کے چہرے کو اگر دیکھا جائے تو وہ ایک عبادت ہے، عبادت کی نظر سے دیکھا جائے تو واقعی ایک حقیقت ہے کہ وہ ایک عبادت ہے، چھوٹی سی عبادت ہے۔ تو ہمیں اس عبادت پر جتنا ہو سکے شامل ہونا چاہیے، اور نہ کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ والدین کے آگے اف تک نہ کرو۔ اور آج کل ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بچے ذرا سا بڑے ہوتے ہیں اور اف تو بہت دور کی بات، تم اور تو سے بھی بات کرنا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں، تو کتنا بڑا گناہ ہے اس کا، کتنا بڑا ایک دردناک جملہ ہے کہ سوچے ماں کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی جب تو اور تم سے انسان یا کوئی بچہ ماں سے بات کرے۔ تو سنہری بات کا آغاز ہے، کوشش یہ ہو کہ ہم جب والدین کی نظر کو دیکھیں، ان کے چہرے کو دیکھیں تو عبادت کی نظر سے، اور جتنا ہو سکے غصے کو پئیں، ان پر نہ اتاریں، نہ تو تڑپ، نہ اف تک نہ بولیں۔ جی بہت شکریہ۔ جی ناظرین سنہری بات آپ نے سنی، اور سب سے پہلے نماز ٹائمنگ آج کے آپ کو بتا دوں، زہرین کا وقت لندن میں 1:02 ہے، مغربین 9:36، اور کل فجر کا وقت ہوگا انشاءاللہ 2:20 پر۔ آج زہرین کا وقت لندن میں 1:02، مغربین 9:36، اور کل فجر کا وقت ہوگا 2:20 پر۔ اور آگے بڑھتے ہیں، ایک قصیدہ سنتے ہیں اور پھر واپس آتے ہیں۔